السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ أَنْ آمِنُوا بِي وَبِرَسُولِي قَالُوا آمَنَّا وَاشْهَدْ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ حضرات علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پیارے بچوں پردہ نشین ماں اور بہنوں آج کا موضوع ہے جماعت المسلمین کی حقیقت کراچی پاکستان کا ایک مشہور شہر ہے اسی شہر میں یہ فرقہ پیدا ہوا اور پاکستان کے بارے میں آپ حضرات جانتے ہی ہیں ایک طرف تو اسلام کا شور ہے دوسری طرف کفر و الحاد کا زور ہے ہندوستان کے خلاف ریشہ دوانیوں میں یہ ملک صفحہ اول میں گنا جاتا ہے اس ملک میں ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو قتل کرنے سے نہیں ہچکچاتا دعویٰ یہ ہے کہ نظام مصطفیٰ کے قیام کی بنیاد پر یہ ملک وجود میں آیا تھا لیکن وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نظام کا کوئی بھی اصول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کی کوئی شق وہاں نافذ نہیں ہے اسی فتنہ انگیز ملک کے ایک شہر کراچی کے اندر دو مسعود پیدا ہوئے ایک مسعود نے جماعت المسلمین نام کی ایک جماعت بنا کر کے بقیہ تمام جماعتوں کو جماعت الکافرین بنا دیا اور دوسرے مسعود نے ایک جماعت حزب اللہ بنائی اور اپنی جماعت کے علاوہ بقیہ تمام جماعتوں کو حزب الشیطان بنا کے چھوڑ دیا عجیب اتفاق ہے کہ ان دونوں مسعودوں کو ایک دوسرے کو کافر بنانے کا شرف حاصل ہے ہر ایک مسعود نے دوسرے کو کافر کہا ہے اور دوسرا اتفاق عجیب یہ ہے کہ دونوں جاہل ہیں
جاہل کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے باقاعدہ کسی مدرسے سے سند فراغت حاصل نہیں کی، کسی ماہر شریعت عالم کے سامنے ان دونوں نے زانوئے تلمس تہ نہیں کیا، بلکہ دونوں نے اسلام کا خود مطالعہ کیا، اور مطالعہ کرنے کے بعد ان دونوں نے ایک ایک جماعت بنا لی، ایک نے جماعت المسلمین بنایا اور ایک نے حزب اللہ بنایا. ایک ڈاکٹر ہے اور ایک صرف بی ایس سی ہے. تو مسعود جو ایم بی بی ایس ہے اس نے حزب اللہ بنایا، اور جو مسعود بی ایس سی کر کے ہیں انہوں نے جماعت المسلمین بنائی. مسعود صاحب اپنی اس جماعت المسلمین کے علاوہ بقیہ تمام جماعتوں کو جماعت الکافرین شمار کرتے ہیں. ان کی نگاہ میں ان کی جماعت کے افراد کے علاوہ کوئی مومن اور مسلم ہے ہی نہیں. اسی طرح مسعود ایم بی بی ایس جنہوں نے حزب اللہ نام کی جماعت بنائی، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم ہی اصل میں موحد ہیں، ہماری جماعت کے افراد کے علاوہ سارے کے سارے لوگ مشرک ہیں. آج ہمارا موضوع بحث مسعود احمد بی ایس سی کی جماعت المسلمین ہے. مسعود صاحب کبھی جماعت المسلمین کو ہی وہ جماعت کہتے ہیں جس جماعت کا نام اللہ تبارک و تعالی نے خود رکھا ہے، اور رسول نے اس جماعت کا نام بنفس نفیس تجویز فرمایا ہے. مسعود صاحب کبھی اہل حدیث نام کے اوپر اعتراض کرتے ہیں تو کبھی اہل حدیثوں کے اوپر بھی اعتراضات کی بوچھار کرتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جس طریقے سے دیگر فرقہ وارانہ نام جماعتوں کے نام کے ساتھ دنیا میں موجود ہے، اسی طریقے سے اہل حدیث بھی ایک فرقہ ہے اور یہ نام بھی فرقہ وارانہ ہے. اور وہ وقتاً فوقتاً چھوٹے چھوٹے پمفلیٹ نکالتے رہتے ہیں. پمفلیٹ کا عنوان ہوتا ہے اپنے فرقہ وارانہ ناموں کا ثبوت دیجئے، جن میں پہلا ہدف ان کا اہل حدیث ہی ہوتا ہے. سوال یہ ہے کہ کیا اہل حدیث نام یہ فرقہ وارانہ ہے؟ اور مسعود صاحب نے جو اپنی جماعت کا نام جماعت المسلمین دیا ہے کیا وہ نام صحیح ہے؟ تھوڑا کم کرو اس کو، کم کرو تھوڑا سا. ان کی دلیل یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں فرمایا وَسَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ، اسی نے تم لوگوں کا نام مسلمین رکھا ہے. کہا دیکھو قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے جب تمہارا نام مسلم رکھا ہے، مسلمان رکھا ہے، تو تم اپنا نام اہل حدیث کیوں رکھتے ہو، حنفی کیوں رکھتے ہو، شافعی کیوں رکھتے ہو،
तुम्हारा नाम तो सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम होना चाहिए और तुम्हारी जमात का नाम अहले हदीस नहीं बल्कि जमातुल मुस्लिमीन होना चाहिए। इस आयत करीमा से वो इस्तिदलाल करते हैं, हुआ सम्माकुमुल मुस्लिमीन, उसने यानी अल्लाह ने तुम लोगों का नाम मुसलमान रख दिया है, मुस्लिम रख दिया है, तो तुम्हारा नाम सिर्फ मुस्लिम होना चाहिए और तुम्हारी जमात का नाम जमातुल मुस्लिमीन होना चाहिए। क्या इस आयत करीमा से उनका इस्तिशहाद दुरुस्त है? कतान नहीं। इसलिए कि इस आयत करीमा का सिर्फ इतना मतलब है कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारा नाम मुस्लिम रखा है, इसका यह मतलब नहीं है कि अल्लाह ने तुम्हारा नाम मुस्लिम ही रखा है, हस्र नहीं है। मसूद साहब ने कई जगह कुरान हकीम में तहरीफ जैसी शनीय हरकत और कबीह हरकत का इर्तिकाब किया है। फहल अंतुम मुस्लिमून का तर्जुमा वो ये करते हैं कि क्या अब तुम अपने आप को मुस्लिम कहलाने के लिए तैयार हो, अपना नाम मुस्लिम रखने के लिए तैयार हो? बल्कि यूं तर्जुमा करते हैं, क्या तुम लोग अपना नाम मुस्लिम ही रखने के लिए तैयार हो? जबकि फाल अंतुम मुस्लिमून का यह तर्जमा कतान नहीं है। इस तरह उन्होंने अपनी इस जमात को बनाने में कुरान हकीम की कई आयतों के अंदर तहरीफ की है। जैसे फाल अंतुम मुस्लिमून की आयत में, क्या अब तुम अपना नाम मुस्लिम रखने के लिए तैयार हो, क्या फाल अंतुम मुस्लिमून का यही तर्जमा है? इस आयत के गलत तर्जमे ही से पता चलता है कि इस आदमी का मौकिफ सही नहीं है और ये आदमी अपने मौकिफ की ताईद में आयत कुरानिया के अंदर तहरीफ करने से भी नहीं चूकता। हुआ सम्माकुमुल मुस्लिमीन से जो इस्तिदलाल है वो इस्तिदलाल यूं गलत है कि वहां हस्र नहीं है कि अल्लाह ने तुम्हारा नाम मुस्लिम ही रखा है, ऐसा नहीं है, बल्कि अल्लाह ने तुम्हारा नाम मुस्लिम रखा है, मुस्लिम ही रखा है, यह आयत करीमा का तर्जमा नहीं है। अगर कोई आदमी यह तर्जमा करता है वह आयत करीमा में तहरीफ करता है। एक हदीस उनका मुस्तदल है, वो हदीस तकरीबन डेढ़ सफहात पर किताबुल इमारा मुस्लिम शरीफ में फैली हुई है। मुस्लिम शरीफ किताबुल इमारा में वो रिवायत मौजूद है हजरत हुज़ैफा इब्न यमान से। आइए वो रिवायत देख लेते हैं। वन हुज़ैफा इब्न यमान रजी अल्लाह तआला अन्हु यकूल كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني فقلت يا رسول الله إنا كنا في جاهلية وشر فجاءنا الله بهذا الخير فهل بعد هذا الخير شر؟ قال نعم فقلت هل بعد ذلك الشر من خير؟ قال نعم وفيه دخن قلت وما دخنوا؟ قال قوم يستنون بغير السنة ويهتدون بغير هدي تعرف منهم وتنكر فقلت هل بعد ذَلِكَ الْخَيْرِ مِنْ شَرْ قَالَ نَعْمْ دُعَاتٌ عَلَىٰ أَبْوَابِ جَهَنَّمْ مَنْ أَجَابَهُمْ إِلَيْهَا قَذَفُوهُ فِيهَا فَقُلْتُ يَا رَسُولَ اللَّهِ صِفْهُمْ لَنَا قَالَ نَعْمْ قَوْمٌ مِنْ جَلْدَتِنَا وَيَتَكَلَّمُونَ بِأَلْسِنَتِنَا فَقُلْتُ يَا رَسُولَ اللَّهِ فما ترى ان ادركني ذلك قال تلزم جماعه المسلمين وامامهم فقلت فان لم يكن لهم جماعه ولا امام قال فاعتزل تلك الفرق كلها ولو تعض على اصل شجره حتى يدركك الموت وانت على ذلك رواه مسلم في كتاب الاماره। हजरत इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस पाक को ऐसे ही जो डेढ़ सफात पर थी मैंने पूरी की पूरी आप हजरात के सामने रिफर कर दी है। सही मुस्लिम में किताबुल इमारा में रिवायत मौजूद है। तर्जमा क्या है? हजरत हुज़ैफा इब्न यमान फरमाते हैं कि
دیگر صحابہ کرام دیگر لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خیر کے بارے میں سوال کیا کرتے تھے، لیکن میں ہمیشہ شر کے بارے میں سوال کرتا تھا. کیوں؟ اس کی وجہ بتا رہے ہیں، مخافت آئی ادری کے نیز، ڈر سے کہ کہیں میں اس شر میں مبتلا نہ ہو جاؤں. تو لوگ خیر کے بارے میں زیادہ تر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے تھے، اور میں شر کے بارے میں سوال کرتا تھا کہ کہیں میں اس میں مبتلا نہ ہو جاؤں. تو میں نے ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اے اللہ کے رسول، ہم جاہلیت میں تھے، شر میں تھے، انا کنا فی جاہلیت و شر، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں دین اسلام جو خیر ہے اس سے ہم کو نوازا، فجاءنا اللہ بهذا الخیر، اللہ نے ہمیں شر کے بعد جس کے اندر ہم تھے ہم کو یہ خیر دیا، تو کیا اس خیر کے بعد کوئی شر ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں اس خیر کے بعد بھی شر ہے. تو میں نے پوچھا کہ اس شر کے بعد بھی خیر ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں خیر تو ہے، لیکن اس خیر کے اندر دھبا رہے گا، دخن. تو میں نے پوچھا کہ اللہ کے رسول، عما دخنو، یہ دھبے کا کیا مطلب ہے، دخن کا کیا مطلب ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک قوم ہوگی جو میری سنتوں کے علاوہ دوسروں کے سنتوں پر چلے گی. کیا بات ہے، یستنون بغیر سنتی، میری سنت اپنانے کے بجائے دوسرے لوگوں کی سنتیں اپنائے گی. وَيَهْتَدُونَ بِغَيْرِ هَدِيِّ، اور میری ہدایت کو چھوڑ کر کے، میرے اسوا کو چھوڑ کر کے، میرے طریقے زندگی کو چھوڑ کر کے دوسرے طریقے کو اختیار کر لے گی. وَيَهْتَدُونَ بِغَيْرِ هَدِيِّ طَائِفٌ مِّنْهُمْ وَتُنْكِر، ان میں سے بعض چیزوں کو تم پہچانتے ہوگے اور بعض باتوں کو تم اجنبی سمجھتے رہو گے. میں نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، اس خیر کے بعد بھی شر ہے؟ ٹھیک ہے خیر رہے گا، تھوڑا سا دھبا رہے گا، اور دھبے کا مطلب یہ ہے کہ لوگ میری سنت کو چھوڑ کر کے دوسرے لوگوں کی سنتیں اپنا لیں گے، میرے طریقے کو چھوڑ کر کے دوسرے لوگوں کے طریقے اپنا لیں گے. پھر میں نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، اس خیر کے بعد بھی کوئی شر ہے؟ کہا ہاں، جہنم کے دروازوں کے اوپر بلانے والے رہیں گے، دعاتن علی ابواب جہنم، جہنم کے دروازوں پر بیٹھ کر کے بلا رہے ہوں گے، آؤ آؤ آؤ. تو من اجاب الیہم، جو لوگ ان کی بات پر لبیک کہیں گے، تو فقذفوہ فیہا، وہ جہنم کے اندر اٹھا کر کے اس آدمی کو ڈال دیں گے. جہنم کے دروازے پر بیٹھے ہیں، اس کی طرف بلا رہے ہیں، جو ان کی بات پر لبیک کہے گا اس کو اٹھا کر جہنم میں ڈال دیں گے. میں نے پوچھا کہ اللہ کے رسول، ذرا ان لوگوں کی صفتیں بیان کر دیجئے، یہ کون لوگ ہوں گے جو جہنم کے دروازے پر بیٹھے ہوئے ہوں گے اور جو ان کی بات پر لبیک کہے گا اس کو اٹھا کر جہنم میں ڈال دیں گے، ان کی صفات کیا ہیں؟ صرف ہوں لنا، ان کی صفات ہم سے بیان کر دیجئے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی خاص صفت نہیں ہے، یہ ہمارے ہی خاندان کے ہوں گے. ہم من جلدتنا، وہ ہمارے ہی خاندان کے لوگ ہوں گے. ویتکلمون بالسنتنا، اور ہماری ہی زبان بولیں گے. حضرت حذیفہ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول، جب معاملہ ایسا ہو جائے گا تو اگر ایسے ماحول میں پڑ جاؤں، تو ایسا ماحول جب بن جائے اور اس ماحول میں رہوں، تو اللہ کے رسول میں کیا کروں؟ فما ترائن ادرکنی ذالک، اگر مجھے یہ ماحول مل جائے تو میں کیا کروں؟ آپ اس بارے میں کچھ مجھے بتائیے. آپ نے فرمایا، جماعت المسلمین کو لازم پکڑ اور اس کے امام کو. جماعت تلزم جماعت المسلمین و امامہم، جماعت المسلمین کو لازم پکڑ اور جماعت المسلمین کے امام کو. حضرت حذیفہ فرماتے ہیں کہ میں نے پھر پوچھا کہ اللہ کے رسول، اگر کوئی جماعت نہ ہو اور کوئی امام نہ ہو تو پھر میں کیا کروں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فاعتزل تلک الفرق کلہا، تو تمام پارٹیوں کو چھوڑ کر الگ ہو جا، اور الگ کہیں جا کر کے بس جا. اگر تجھے کسی درخت کی جڑ
खा खा करके जिंदगी गुजारनी पड़े और इसी हाल में तुझे मौत आ जाए तो ऐसा करना। इस हदीस पाक पर गौर करने से यह पता चलता है कि ये पार्टियां जो है, जो आजकल राइज हैं, ये फिरके जो आजकल हमारे दरमियान मौजूद हैं, जैसे अहले हदीस फिरकत उठाओ उसको सुनो, जो आज मौजूद हैं, हनफी, शाफई, मालिकी, जितने भी फिरके दुनिया में हैं, ये फिरके मुराद नहीं हो सकते। क्यों? इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये लोग हमारी कौम में से होंगे, यानी खानदान कुरैश में से होंगे, और ये हमारी जबान बोलते होंगे, यानी ये अरब होंगे। और तारीख गवाह है कि जितने भी फितने उठे, या तो कुरैश में से उठे, या फितने की सरबराही करने वाला कोई कुरैश ही का आदमी था। पता ये चला कि इस हदीस पाक में इन मौजूदा फिरकों के बारे में बात नहीं कही गई है, बल्कि उस वक्त के फिरके मुराद हैं, और ये वो लोग होंगे जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान से होंगे, यानी खानदान कुरैश से, और ये अरबी बोल रहे होंगे। इस हदीस कि ये दोनों टुकड़े खुद बता रहे हैं कि मसूद साहब का इस हदीस पाक से इस्तिदलाल सही नहीं है कि जमातुल मुस्लिमीन को लाजिम पकड़ लेना और उसके इमाम को लाजिम पकड़ लेना बस इसमें तुम्हारी नजात हो जाएगी, बल्कि यहां जमातुल मुस्लिमीन से मुराद उस वक्त की जमात होगी जो एक खलीफा के तहत होगी, यानी इमाम से मुराद यहां खलीफतुल मुस्लिमीन है, और जमातुल मुस्लिमीन से मुराद वो लोग हैं जो उस खलीफा के तहत होंगे। और एक नुक्ता इस हदीस पाक में और है कि हजरत हुज़ैफा ये पूछ रहे हैं कि अगर कोई जमात ना हो और कोई इमाम ना हो तो मैं क्या करूं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तमाम फिरकों से अलग हो करके अलग कहीं जाकर के बस जाना। हदीस सौबान को अगर इसके साथ मिला लीजिए तो आपको एक अजीब बात मालूम होगी। पहले हदीस सौबान देखिए आप, जिसे इमाम इब्न माजा रहमतुल्लाह अलैह बाबो इत्तबा सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिला है। वान सौबान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال لا يزال طائفة من أمتي على الحق منصورين لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله عز وجل। रवाह इब्न माजा फी बाब इत्तबा सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत सौबान फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत का एक फिरका, मेरी उम्मत का एक गिरोह हमेशा मौजूद रहेगा, और वो हक के ऊपर होगा, अल्लाह की तरफ से उसकी मदद की जाएगी, और मुखालिफिन उसे कोई तकलीफ नहीं पहुंचा सकते, और ये फिरका कयामत तक रहेगा, कयाम कयामत यह फिरका इस दुनिया में मौजूद रहेगा। अब जरा गौर कीजिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत का एक फिरका हमेशा रहेगा, और मैंने कभी बताया था लाए जालो का मफाद के तसलसुल बिला इंकिता, यानी नबी के जमाने में भी वो ताइफा होगा, सहाबा के जमाने में भी वो ताइफा होगा, ताबईन के जमाने में वो गिरोह होगा, तबा ताबईन के जमाने में वो गिरोह होगा, दुनिया कभी उस गिरोह से खाली नहीं होगी, कयामत तक कहीं ना कहीं वो फिरका मौजूद होगा, वो जमात मौजूद होगी, वो पायफा मौजूद होगा। और यहां हदीस पाक में हजरत हुज़ैफा ये फरमा रहे कि अल्लाह के रसूल अगर वो जमात ना रहे, उसका इमाम ना रहे, तो फिर मैं क्या करूं? अल्लाह के रसूल ने फरमाया फिर तमाम फिरकों से अलग हो जाना। नबी ने इशारा है फरमाया कि कभी ऐसा मुमकिन है कि जमात न रहे, उसका इमाम न रहे, ऐसा हो सकता है। और उस हदीस में फरमाया कि उस फिरके से, उस जमात से और उस ताइफा से दुनिया खाली नहीं रहेगी, हमेशा वो फिरका मौजूद रहेगा।
इन दोनों रिवायतों को अगर मिलाइए तो बात बिल्कुल वाज़े हो जाती है कि वहां जो फिरका मजकूर है, जिस फिरके का जिक्र किया गया है, वो दीनी फिरका है, दीनी फिरका है। और इस हदीस में, हदीसे हुज़ैफ़ा इब्ने यमान में जिस फिरके का तज़किरा किया गया है वो सियासी फिरका है, सियासी जमात है। वो जमात दीनी जमात है जो दुनिया में हमेशा रहेगी, दुनिया कभी उस जमात से खाली नहीं होगी। लेकिन इस हदीस हुज़ैफ़ा इब्ने यमान में जिस जमात का तज़किरा है वो कभी नहीं भी हो सकती है, उसका इमाम भी कभी नहीं हो सकता। इसका मतलब यह हुआ कि यहां सियासी जमात मुराद है, कि हो सकता है खिलाफत न रहे, जमात न रहे, यानी सियासी जमात न रहे और उसका कोई खलीफा न रहे, ये मुराद है। वरना दोनों हदीसों में बजाहिर खुला हुआ तआरुज है। जब तक इस तआरुज का दफिया इस अंदाज से नहीं किया जाएगा, दोनों हदीसें आपस में मुतआरिज रहेंगी। कि एक हदीस के अंदर कहा जा रहा है कि उस जमात से दुनिया कभी खाली नहीं होगी, और इस हदीस के अंदर है कि कभी ऐसा हो सकता है कि जमात न रहे, इमाम न रहे। जाहिर है कि दोनों हदीसों का मफहूम अलग अलग है। वहां दीनी जमात मुराद है, वो बराबर रहेगी, दुनिया कभी उस जमात से खाली नहीं होगी, और यहां सियासी जमात मुराद है और हुक्मरान और खलीफा मुराद है, कभी खलीफा नहीं भी रह सकता है और सियासी जमात कभी नहीं रह सकती है। जैसा आज है, कोई खलीफतुल मुस्लिमीन नहीं है, और खलीफतुल मुस्लिमीन के तहत मौजूद कोई जमातुल मुस्लिमीन नहीं है, तो वहां जमातुल मुस्लिमीन से मुराद वो जमात है जो किसी खलीफा के तहत हो, आज कोई खलीफा ही नहीं है, तो जमातुल मुस्लिमीन कहां है। साबित यह हुआ कि इस हदीस पाक में सियासी जमात मुराद है, वो दीनी जमात मुराद नहीं है। वरना हदीस सौबान की और कोई तौजीह मुमकिन ही नहीं है। अब जरा हदीस सौबान पर एक और नजर डाल लेते हैं। हदीस सौबान पर जरा गौर करें। हजरत सौबान रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत का एक फिरका हमेशा रहेगा, दुनिया कभी उससे खाली नहीं होगी। अब मसूदियों से यह पूछा जाए कि भाई ये जमातुल मुस्लिमीन इसका वजूद कब हुआ, वो बताएंगे कि इसका वजूद हुआ 1385 हिजरी के अंदर। गोया इससे पहले ये जमात मौजूद नहीं थी, ये तो 1385 हिजरी की पैदावार है। जाहिर है कि इस फिरके का वजूद 1385 हिजरी से पहले नहीं था। लिहाजा ला यज़ालु ताइफ़तुन मिन उम्मती के जुमरे में यह जमात नहीं आ सकती। खुद मसूद साहब ने एक जगह लिखा है कि कराची की बंदरगाह पर चंद दर्दमंदों ने बैठ करके जमातुल मुस्लिमीन की बुनियाद रखी। यह खुद उन्होंने लिखा है, और उलमाए हक ने उनसे सवाल भी किया कि क्या आप रसूल हैं, क्या आप शारे हैं, इसलिए कि जमात की बुनियाद तो रसूल रखता है, जमात की बुनियाद तो शारे रखता है, आप जमात की बुनियाद रख रहे हैं, आप रसूल हैं। तो घबरा करके उन्होंने कहा कि नहीं, मैं जमातुल मुस्लिमीन में दाखिल हो रहा हूं। कह रहे जब जमातुल मुस्लिमीन है ही नहीं तो उसमें दाखिल हो रहे हैं आप, इसका क्या मतलब है। लेकिन इसके बाद भी वो अपनी हरकत पर कायम रहे और लोगों से बैत लेना शुरू कर दिया। दूसरा सवाल यह है कि वो जमात जिसका तस्करा हदीस सौबान में किया गया है वो तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मौजूद थी। जमातुल मुस्लिमीन ये 1885 के अंदर, 1385 हिजरी के अंदर वजूद में आई, इसका मतलब ये जमाने नबवी में नहीं थी। वो जमात, वो ताइफा जमाने नबवी में मौजूद था, वो मदीना में पैदा हुआ, तुम्हारी जमात तो कराची में पैदा हो रही है। हदीस सौबान के दायरे में तुम्हारी जमात तो नहीं आ रही है, ये तो बिल्कुल वाज़े है। तीसरी बात, वो जमात रजिस्टर्ड नहीं हुई,
तुम्हारी जमात तो 1385 हिजरी के अंदर रजिस्टर्ड हुई है, ये कौन सी जमात है जिसका रजिस्ट्रेशन आपको कराना पड़ा है? इसका मतलब ये कि वो जमात जो हदीसे सौबान के अंदर मजकूर है वो रजिस्टर्ड नहीं थी किसी हुकूमत की तरफ से, और तुम्हारी ये जमात ये रजिस्टर्ड है हुकूमत की तरफ से, लिहाजा हदीसे सौबान के अंदर जिस ताइफे का जिक्र है, जिस जमात का जिक्र है, जिस फिरके का जिक्र है, ये जमातुल मुस्लिमीन उसमें कैसे दाखिल हो सकती है? अब आगे बढ़ते हैं, जहां तक नामों का मामला है, अल्लाह तबारक व तआला ने यह नहीं कहा है कि मैंने जो नाम रख दिया है बस वही नाम बाकी रखो, बकिया और कोई नाम तुम्हें रखने की इजाजत नहीं है। जैसे अल्लाह ने तमाम इंसानों को लफ्ज इंसान से ताबीर किया है, आदम की जितनी औलादें हैं उनको अल्लाह ताला ने इंसान कहा है, ये नाम अल्लाह ने दिया है कि आदम की तमाम औलाद इंसान है। सवाल यह है कि जब अल्लाह ताला ने आदम की औलाद का नाम इंसान रख दिया तो अब इंसानों को क्या हक पहुंचता है कि लफ्ज इंसान छोड़ करके कोई और नाम रखे? लेकिन कोई आदमी अपना नाम इंसान नहीं रखता बल्कि जैद, अमर, बकर, खालिद, हामिद, शाहिद, माजिद, साजिद, ये तमाम नाम रखते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह ने बनी आदम का जो नाम रखा है वो जिन्स है, इंसान जिन्स है, और अगर इंसान हर एक आदमी का नाम रख दिया जाए, कोई और नाम अपना कोई न रखे, तो दुनिया की गाड़ी चल ही नहीं सकती। अब किसी आदमी को आप बुलाना चाह रहे हैं, इंसान कहकर पुकारे हैं, तो जितने बाजार में लोग होंगे सब आपकी तरफ मुतवज्जो हो जाएंगे, दुनिया का निजाम चल पाएगा? तो अल्लाह ने जब औलाद आदम का नाम इंसान रख दिया, उसके बाद इजाजत जब दे दी कि तुम अपना नाम रख सकते हो और लोगों ने नाम रखा, तो ऐसे ही अगर अल्लाह ताला ने हमारा मजहबी नाम, दीनी नाम अगर मुसलमान रख दिया है, तो क्या हम अपना कोई और नाम नहीं रख सकते? इसकी ममानियत कहां आई है? दरहकीकत समझने में जो गलती हुई है वह यहां हुई है कि एक होता है दीन और एक होता है मजहब। दीन और मजहब में फर्क है, दीन कभी बदलता नहीं है। हजरत आदम से लेकर के जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक दीन कभी नहीं बदला, मजाहिब बदलते रहे हैं। मसलन हजरत आदम अलैहि सलाम के जमाने में इस्लाम था, नूह के जमाने में इस्लाम था, इब्राहिम के जमाने में इस्लाम था, जितने भी अंबिया किराम आए वो इस्लाम ही लेकर के आए, और जिन नबियों की बातों पर उनके उम्मतियों ने लब्बैक कहा उम्मत के वो तमाम अफराद मुस्लिम हुए। ये मैं नहीं कह रहा, कुरान हकीम बोलता है। हजरत लूत अली सलाम का जमाना कब का जमाना है? अल्लाहु अकबर, हजरत इब्राहिम के भतीजे होते हैं, हजरत इब्राहिम के जमाने के हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह ज़ारियात के अंदर फरमाया फमा वजदना फीहा गैर बैतिन मिनल मुस्लिमीन, उस शहर के अंदर हमने सिवाय एक मुस्लिम घर के और कोई मुस्लिम घर नहीं पाया। अल्लाह ताला ने लूत के जमाने में लूत के फरमान के ऊपर, लूत की दावत के ऊपर लब्बैक कहने वालों को मुसलमान कहा है। तो इस्लाम तो हजरत आदम लेकर के आए, वही दीन नूह का था, वही दीन इब्राहिम का था, लूत का था, वही दीन ईसा का था, और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वही दीन था। दीन के अंदर तब्दीली नहीं हुई, लेकिन गौर कीजिए तो मजहब बदलते रहे। हजरत आदम की शरीयत कुछ और थी, वहां सगे भाई और सगी बहन के दरमियान निकाह जायज था, मजहब कुछ और था, दीन सब अंबिया का एक, मजाहिब अलग अलग। हजरत आदम का मजहब कुछ और, हजरत नूह का मजहब कुछ और, यानी तरीके इबादत।
لِكُلِّنْ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْحَاجًا, ہم نے ہر ایک کی شریعتیں الگ الگ اور منحاج الگ الگ بنائے, دین ایک رہا ہے. یہ تو خود قرآن سے ثابت ہے. تو جب سب مسلم تھے تو اب یہ کہا جائے گا کہ مسلم عیسائی, مسلم موسوی, ہر نبی کے ماننے والے مسلم. اب امت محمدیہ کا امتیاز کیسے ہو تمام انبیاء کرام کی امت سے؟ تو محمدی کہہ دیا گیا. محمدی کہنے کی وجہ سے دیگر انبیاء کرام کی امتوں سے ان کا امتیاز ہو گیا. ارے مسلم عیسائی, مسلم موسوی, اب یہ کہہ دیا جائے مسلم محمدی, تو اب مسلم محمدی ہونے کی وجہ سے پچھلی تمام امتوں سے ان کا امتیاز ظاہر ہو گیا. اب محمدی کی وجہ سے پچھلی امتوں سے ان کا امتیاز ہوا. اب خود محمدی جماعت کے اندر بہت سارے بدعتی فرقے وجود کے اندر آئے, ظاہر ہے کہ ان سے امتیاز کے لیے بھی ایک نام ہونا چاہیے. محمدی نام تو اس وجہ سے ہوا کہ مسلمان ہر وہ امت کے افراد تھے جنہوں نے اپنے اپنے نبیوں کی دعوت پر لبیک کہا, تو ان سے امتیاز کے لیے مسلم محمدی کہا گیا. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے افراد کے علاوہ سارے کے سارے امتیوں کے افراد سے یہ ممتاز ہو گئے. اب خود محمدی جماعت کے اندر بہت سارے فرقے وجود میں آ گئے. اب ظاہر ہے کہ ان فرقوں سے امتیاز کے لیے ہم نے اپنا نام اہل سنت رکھا. اہل سنت رکھنے کی وجہ سے اہل بدعت الگ ہو گئے, اور سنت کو شناخت کرنے کا جو ذریعہ ہے وہ حدیث ہے. اس لیے کہ حدیث آئینہ ہے, سنت کو اسی آئینے میں دیکھا جائے گا. اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو ہم کیسے پہچانتے ہیں؟ حدیثوں کے ذریعے. لہذا حدیث کے ذریعے ہم ممتاز ہو گئے بدعتیوں سے. اہل سنت کہنے کی وجہ سے ہم اہل بدعت سے ممتاز ہو گئے, اور سنت کو جاننے کا ذریعہ حدیث ہے. اسی وجہ سے ہم نے جب اپنے آپ کو اہل الحدیث کہا تو ہم تمام کے تمام فرقوں اور تمام مسلم امتوں سے ممتاز ہو گئے. محمدی کہا تو انبیاء کی امتوں سے ممتاز ہو گئے, اہل سنت کہا تو خود محمدی جماعت کے اندر جو فرقے پیدا ہوئے تھے ان سے امتیاز ہو گیا اہل سنت کی وجہ سے. اور اہل سنت اس وجہ سے ہم ہوئے کہ ہم سنت کے اوپر عمل کرتے ہیں, اور سنت کو جاننے کا ذریعہ حدیث ہے, یاد ہم اہل الحدیث ہوئے. نام رکھنے کی ممانعت نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے, صرف چند شرطیں ہیں اس کے لیے کہ دیکھو نام ایسا نہ رکھا جائے جس کے اندر شرک موجود ہو, جیسے غلام رسول, حسین بخش, اسی طریقے سے غلام نبی, اسی طریقے سے کسی کا برا نام نہ رکھا جائے, جیسے قرآن میں حکم ہے ولا تنابزوا بالالقاب. اب اگر کسی کا برا نام آپ نہیں رکھ رہے ہیں, کوئی ایسا نام نہیں ہے جس میں شرک کی آمیزش ہو, آپ کو اجازت ہے کہ آپ کوئی بھی نام رکھ سکتے ہیں, چاہے اپنی ذات کا نام رکھیں چاہے اپنی تنظیم کا نام رکھیں. نہ قرآن اس نام رکھنے سے منع کرتا ہے نہ حدیث منع کرتی ہے, بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بھی موجود ہے بیہقی سنن کبری کے اندر لائے ہیں. روایت اس طرح ہے, وعن ابی الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال انکم تدعون باسمائکم واسماء آبائکم فاحسنوا اسماءکم, رواہ البیہقی کی سنن کبری. حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ
انکم تدعون یوم القیامہ, قیامت کے دن تم کو تمہارے ناموں سے پکارا جائے گا, تمہارے باپوں کے ناموں سے پکارا جائے گا, تو تم اپنا نام اچھا رکھو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی ہے کہ تم اپنا نام رکھو تو اچھا نام رکھو. اچھا نام رکھنے کا یہ مطلب کہ برا نام مت رکھو اور کوئی شرکیہ نام مت رکھو, بقیہ نام رکھنے کی اجازت تو ہے. ایک سوال مسعودیوں سے, صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کا مذہب کیا تھا؟ کوئی موٹی عقل والا بھی یہ کہے گا کہ صحابہ کرام کا مذہب قرآن اور حدیث تھا. جب صحابہ کرام کا مذہب قرآن اور حدیث ٹھہرا تو صحابہ کرام کیا ہوئے؟ اہل الحدیث ہوئے. اب مسعودی یہ کہیں گے کہ ٹھیک ہے ان کا مذہب قرآن و حدیث تھا لیکن وہ عملاً اہل الحدیث تھے, یہ کہنا پڑے گا, کہے بغیر چارہ نہیں ہے. پہلا سوال ان سے یہی ہوگا کہ صحابہ کرام کا مذہب کیا تھا؟ کہیں گے قرآن و حدیث. اچھا اب یہ پوچھا جائے گا کہ جب ان کا مذہب قرآن و حدیث تھا تو وہ کیا ہوئے, ان کا نام کیا ہوا؟ اہل الحدیث. بولے نہیں, وہ عملاً اہل الحدیث. ہم ان سے یہ پوچھیں گے کہ عملاً تو وہ اہل الحدیث تھے لیکن اسمن یعنی ان کا نام اہل الحدیث کیوں نہیں ہو سکتا؟ عملاً جب اہل حدیث ہو گئے تو ان کا نام اہل حدیث کیوں نہیں ہو سکتا؟ تو وہ یہ جواب دیں گے کہ ان کا نام چونکہ نہ قرآن میں نہ حدیث میں ہے لہذا ان کا نام اہل الحدیث نہیں ہوگا, یہ جواب دیں گے. وہ اس کا رد آپ کس طرح کریں گے؟ رد اس طریقے سے ہوگا کہ جناب علی کسی نام کے مذہبی ہونے کے لیے ضروری نہیں کہ وہ نام قرآن میں موجود ہو اور حدیث میں موجود ہو, بلکہ اس مذہبی نام کی بنیاد قرآن اور حدیث میں ہونا چاہیے, بنیاد موجود ہو. کوئی نام اگر قرآن میں نہیں اور حدیث میں نہیں ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ چونکہ وہ نام قرآن اور حدیث میں نہیں ہے اس وجہ سے وہ نام نہیں رکھ سکتے ہو. نہیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے بارے میں بحث شروع ہو جائے گی. مسعودیوں سے پوچھا جائے گا کہ بھائی یہ بتائیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں حضرت عیسیٰ کی زمانی ہمارے نبی کا نام احمد رکھا ہے, گویا کہ یہ نام اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا ہے, لیکن ہم اس نام سے نبی کو نہیں پکارتے بلکہ اس نام سے پکارتے ہیں جو نام ان کے دادا عبد المطلب نے رکھا تھا, محمد ان کے دادا عبد المطلب نے رکھا تھا. تو اللہ نے جو نام رکھا وہ نام نہ استعمال کر کے وہ نام ہم استعمال کرتے ہیں جو نام ان کے دادا نے رکھا, تو خود یہ ثابت ہو گیا کہ جو نام قرآن اور حدیث میں نہیں ہے وہ نام مستند ہے, اس نام کا اعتبار ہے. اللہ نے نام رکھا ہے بس اس نام سے ہم نہیں پکارتے, وہ نام جو عبد المطلب نے رکھا اس نام سے ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کرتے ہیں. تو جو نام قرآن و حدیث میں نہ ہو ضروری نہیں کہ وہ نام رکھا ہی نہ جائے, بلکہ کسی مذہبی نام کو رکھنے کے لیے اتنا تو ہے کہ قرآن و حدیث میں اس کی بنیاد ہونی چاہیے. بالفاظ دیگر یوں کہہ لیجئے کہ مذہبی نام قرآن اور حدیث کی بنا کے اوپر مبنی ہونا چاہیے, اور قرآن و حدیث ہی بنیاد ہے مذہب اہل حدیث کے نام کی, اس لیے کہ قرآن اور حدیث ہی کے اوپر اہل الحدیث کا عمل ہے. تو بنیاد قرآن اور حدیث میں موجود ہے اور یہ مذہبی نام اس بنا کے اوپر مبنی ہے. جیسے اللہ تبارک و تعالی نے یہود اور نصارہ کو اہل کتاب کہا ہے, لیکن آپ دیکھیں گے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو اہل کتاب نہیں کہا, جب بھی کہتے تھے یا قوم کبھی بھی حضرت موسیٰ نے اپنی قوم کو اہل الکتاب نہیں کہا,
بعد میں قرآن حکیم نے یہود و نصارہ کو اہل کتاب کہا. سوال یہ ہے کہ یہود و نصارہ کو موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں کتاب دے دی گئی تھی, جب ان کو ان کے زمانے میں کتاب دے دی گئی تھی تو وہ اہل الکتاب تھے کہ نہیں تھے حضرت موسیٰ کے زمانے میں؟ تھے. اچھا, لیکن حضرت موسیٰ نے ان کو اہل الکتاب نہیں کہا. بولے نہیں کہا. تو کیا وہ اہل کتاب نہیں تھے؟ اگر وہ اہل کتاب نہیں تھے تو بعد جو قرآن نے ان کو اہل الکتاب کیوں کہا؟ اسی طرح جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی صحابہ کرام اہل الحدیث تھے, لیکن اللہ کے رسول نے ان کو اہل الحدیث نہیں کہا, بعد میں ان کو اہل الحدیث کہا جانے لگا. جس طریقے سے یہود و نصارہ کو قرآن نے بعد میں اہل کتاب کہا ہے جبکہ ان کے زمانے میں ان کے نبی نے ان کو اہل کتاب نہیں کہا. اور نام کے بارے میں جھگڑا کیوں ہے؟ کسی کا نام محمد ہی رکھ دیا جائے لیکن وہ شرکیہ افعال اور اعمال کا ارتکاب کرے تو کیا وہ جنت میں چلا جائے گا نام کی وجہ سے؟ ظاہر ہے کہ نام کی وجہ سے وہ آدمی جنت میں نہیں جا سکتا. آدمی عمل کی وجہ سے جنت میں جائے گا تو نام کی کیا اہمیت رہے گی؟ اصل اہمیت جو ہے وہ کام کی ہے. کسی آدمی کا نام آدم رکھ دیا جائے, نوح رکھ دیا جائے, پیغمبر کا نام رکھ دیا جائے لیکن وہ شرکیہ افعال و اعمال کا ارتکاب کرے تو کیا وہ جنت کے اندر چلا جائے گا؟ پتہ یہ چلا کہ نام کی اہمیت نہیں ہے بلکہ کام کی اہمیت ہے. تو یہ دیکھا جائے گا کہ اہل حدیثوں کا کام کیا ہے, ان کا منہج کیا ہے, ان کا طریق کیا ہے. پتہ چلے گا کہ ان کا منہج قرآن و حدیث ہے. ایک چیز ان کے ہاں اور بھی ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ اہل حدیثوں کے ہاں کوئی امیر نہیں ہے, ان کے ہاں بیعت کا تصور نہیں ہے, اور جس آدمی کی گردن میں بیعت نہ ہو وہ آدمی جاہلیت کی موت مرے گا. جواب اس کا یہ ہے کہ یہاں بیعت کس معنی میں ہے؟ بیعت کا تصور اسلام میں صرف دو ہی ہے. ایک تو نبی کے ہاتھ پر مذہبی بیعت, دینی بیعت. نبی کے ہاتھ پر صحابہ کرام نے جو بیعت کی نبی کی زندگی میں, وہ بیعت کون سی تھی؟ وہ دینی بیعت تھی. اسی وجہ سے آپ قرآن میں دیکھیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ فرمایا گیا کہ جب آپ کے پاس مومنہ عورتیں آئیں تو اے نبی ان سے آپ بیعت لیجئے کن کن چیزوں کے اوپر. یا ایھا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعنک الا یشرکن باللہ شیئا ولا یسرقن ولا یزنین ولا یقتلن اولادہن ولا یأتین ببہتان یفترین بین ایدیہن ولا یعصینک فی معروف فبایعہن واستغفر لہن اللہ. آپ ان سے اس بات پر بیعت لیجئے کہ وہ شرک نہیں کریں گی, وہ چوری نہیں کریں گی, وہ زنا نہیں کریں گی, اور وہ اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی, کسی پر تہمت نہیں لگائیں گی. اب دیکھیے آپ, یہ بیعت کس کی بیعت ہے؟ کس چیز کی بیعت ہے؟ دینی بیعت ہے یہ. تو صحابہ کرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر جو بیعت کی وہ دینی بیعت تھی. اچھا, تو دینی بیعت کا تصور اس طریقے سے ہوا, وہ صرف نبی کے ہاتھ پر ہوتا ہے. دوسری بیعت سیاسی بیعت. مسلمانوں کا جو خلیفہ ہوتا ہے, مسلمانوں کا جو امیر ہوتا ہے, مسلمانوں کا جو امام ہوتا ہے, اس کے ہاتھ پر جو بیعت ہوتی ہے یہ بیعت دینی نہیں ہوتی, یہ بیعت سیاسی ہوتی ہے تاکہ امت کا نظام مشتمل رہے, امت کا شیرازہ نہ بکھرے. امت کے شیرازے کو انتشار سے بچانے کے لیے خلیفہ کی بیعت جو سیاسی بیعت ہے وہ ضروری قرار دی جاتی ہے تاکہ امت میں اتحاد ہو. یہی وجہ ہے کہ اگر ایک حاکم کی موجودگی میں دوسرا حاکم کھڑا ہو جائے, ایک امام کی موجودگی میں دوسرا امام کھڑا ہو جائے اور اپنی امامت کا دعوے دار ہو جائے تو دوسرے کو قتل کر دیا جائے, اس لیے کہ اس کی وجہ سے امت میں انتشار پیدا ہوگا. تو ظاہر ہے کہ یہ بیعت سیاسی بیعت ہے, اور اس طریقے کی تمام بیعتوں کا تذکرہ کتاب الامارہ کے اندر آتا ہے. اور امیر سے مراد بااختیار حاکم ہوتا ہے, نہ کہ محکوم, نہ کہ مسجد کا امام. تو بیعتیں دو طریقے کی, دینی جو نبی کے ساتھ خاص ہے, نبی کے ہاتھ پر ہوگی, اور دوسری بیعت سیاسی وہ خلیفہ کے ہاتھ کے اوپر ہوگی.
تیسری کسی بھی بیعت کا تصور نہیں ہے اسلام کے اندر. یہی دو بیعت ہیں جو مرشدوں کے ہاتھ پر بیعتیں ہوتی ہیں, جو اور جماعتوں کے اماموں کے ہاتھوں پر بیعتیں ہوتی ہیں. یہ سب کی سب بیعتیں ایسی ہیں کہ ان کا نہ قرآن میں کوئی ثبوت ہے نہ حدیث میں ان کا کوئی ثبوت ہے. لہذا اس طریقے کی جو بیعتیں ہیں سب بدعت کی قبیل سے ہیں, سب بدعت. اس لیے کہ امام اور اختیار, امیر اور اختیار, حاکم اور اختیار, سلطان اور اختیار, یہ لازم و ملزوم ہے. اب بتائیے مسعود صاحب نے جو جماعت المسلمین بنائی ہے کس طریقے کے امیر تھے؟ کیا وہ حد جاری کر سکتے تھے؟ قطعا نہیں. کیا وہ حاکم تھے؟ نہیں, محکوم تھے. حد بھی جاری نہیں کر سکتے تھے, اختیار نہیں. حاکم نہیں تھے, محکوم تھے, اختیار نہیں. اسی طریقے سے اختیار نہ ہونے کی وجہ سے ان کو خلیفۃ المسلمین بھی نہیں کہا جا سکتا کہ ان کے ہاتھ پر بیعت کی جائے. لہذا بیعت کی بات جو انہوں نے اٹھائی یہ بیعت صحیح نہیں ہے, اور اسلام میں اس طریقے کی بیعت کا کوئی تصور نہیں ہے. اس سلطان, اس امیر اور اس امام کی بیعت توڑنا یا بیعت نہ کرنا اس کے ہاتھ کے اوپر جو حاکم ہو, جو حدود کا اجرا کرتا ہو, اگر کوئی آدمی ایسے حاکم کی بیعت نہ کرے اور بیعت سے نکل جائے اس کے بارے میں یہ وعید ہے ان جو ہے کہ وہ جاہلیت کی موت مرے گا, وہ جاہلیت کی موت مرے گا. لیکن اختیار نہ ہو اگر کسی امیر کو تو اسے ایک تنظیمی امیر کہا جا سکتا ہے, اور تنظیمی امیر کے ہاتھ پر بیعت نہیں ہوتی ہے. مثلا اگر اس حدیث کو صحیح مان لیا جائے, اولاً تو وہ حدیث ضعیف ہے. مثلا مسعود صاحب نے خود وہ حدیث پیش کی ہے, اور بہت سارے لوگ وہ حدیثیں پیش کیا کرتے ہیں جن کا بیعت کا تصور ہے, امارت کا تصور ہے. حدیث ہے اذا خرج ثلاثه فليؤمروا احدهم, اگر تین آدمی سفر پر نکلتے ہیں, اذا خرج ثلاثه في سفر, اگر تین آدمی سفر میں نکلتے ہیں, فليؤمروا احدهم, تو ان تینوں میں سے ایک آدمی کو امیر بنا لینا چاہیے. اولاً یہ حدیث صحیح نہیں ہے, اس میں محمد ابن اجلان نامی ایک راوی ہے جو مدلس ہے, جو انانا کے ساتھ اس روایت کو بیان کرتا ہے, اور مدلس کا انانا محدثین کا معتبر نہیں ہے. تو محمد ابن اجلان کی تدلیس کی وجہ سے یہ حدیث معتبر نہیں ہے. اور اگر صحیح بھی مان لیا جائے اس حدیث کو تو پہلا اعتراض اس حدیث کے اوپر یہ پڑتا ہے کہ بھائی آپ نے سفر کے اندر جو اس کو امیر بنایا ہے, یہ امیر کیسا ہے؟ یہ تنظیمی ہے کہ اور کسی طریقے کا امیر ہے؟ بولے نہیں, صرف تنظیمی امیر ہے یہ. اور تنظیمی امیر اس وجہ سے بھی کہیں گے کہ یہ آدمی نہ تو حدود کا اجرا کر سکتا ہے, نہ تو اس امیر کے پاس جو سفر کا امیر ہے کوئی اختیار ہے, اور نہ یہ کوئی حاکم ہے, لہذا اس کے ہاتھ پر بیعت نہیں ہوگی. بیعت اس وقت ہوگی جب مسلمانوں کا کوئی خلیفہ ہو, مسلمانوں کا کوئی حاکم ہو, اور چونکہ اس وقت کوئی خلیفہ اور کوئی حاکم نہیں ہے لہذا بیعت کا حکم ساقط ہے. بیعت کا حکم ساقط ہے, جب تک کوئی خلیفہ ہوگا نہیں تب تک بیعت کا حکم اسی طریقے سے ساقط ہی رہے گا. یہ جماعت المسلمین کے تعلق سے بنیادی باتیں ہیں. اگر پوری جماعت کا جائزہ لیا جائے تو صرف دو باتیں ہمیں اس جماعت کے اندر نظر آتی ہیں. ایک چیز کہ ہمارے ہاں بیعت ہے, آپ کے ہاں بیعت نہیں ہے, اس وجہ سے آپ دائرہ اسلام سے خارج ہیں. تو اب ان کا جواب یہی ہوگا کہ آپ کے ہاں بیعت کا کون سا تصور ہے؟ کیا اس تصور کا ثبوت قرآن و حدیث میں ملتا ہے؟ ظاہر ہے کہ اس تصور کا ثبوت قرآن و حدیث نہیں ملتا ہے. اور دوسری بات جس پر وہ زیادہ زور دیتے ہیں وہ یہی ہے کہ اپنے فرقہ وارانہ ناموں کا ثبوت دیجئے. پورا دائرہ بحث صرف سمٹا ہوا ہے نام کے اوپر, اور ہم یہ ثابت کر چکے کہ ناموں کی کوئی اہمیت نہیں ہے. ناموں کی اجازت
اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود دی ہے کہ خود رکھ لو. اور ناموں کے رکھنے میں جو اجازت ہے انسان کو, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک امتحان بھی ہے. کیا؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اولاً ہم نے آدم کی اولاد کو انسان کہا ہے, لہذا وہ امتیاز کے لیے ایک دوسرے سے امتیاز کو برقرار رکھنے کے لیے اپنا نام زید عمر بکر رکھ لیتے ہیں. اور ہم نے ان کا جو دینی نام رکھا ہے مسلم, اب تمام مسلم امتوں میں امتیاز کو قائم کرنے کے لیے اگر یہ اپنا نام رکھ لے تو نام رکھنے کی اجازت ہے. اب ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں, امتحان لینا چاہ رہے ہیں کہ یہ اپنا نام جو دینی ہے مذہبی ہے یہ کس طریقے سے رکھتے ہیں. اس میں اللہ نے امتحان رکھ رکھا ہے ان کے لیے, اس لیے کہ سورہ بنی اسرائیل کی ایک آیت ہے, اللہ فرماتا ہے قُلْ كُلٌّ يَعْمَلُ عَلَى شَاكِلَتِهِ فَرَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَنْ هُوَ أَهْدَى سَبِيلًا. آپ کہہ دیجئے کہ ہر آدمی اپنے شاکلہ کے اوپر عمل کرتا ہے. شاکلہ کا مطلب سمجھتے ہیں کہ انسان کی ایک فکر ہوتی ہے, اور جو فکر ہوتی ہے اسی فکر کے مطابق عمل کرتا ہے. ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ نام جو رکھ رہا ہے اس نام کے پیچھے اس کی فکر کیا ہے. تو ہم نے اپنا نام اہل الحدیث رکھ لیا اس آیت کریمہ کی روشنی میں, کہ اللہ یہ جاننا چاہ رہا ہے کہ ہماری فکر کیا ہے, ہمارا اپنا نام جو مذہبی ہم نے رکھا ہے اس کے پیچھے. اللہ یہ دیکھ رہا ہے کہ بندے نے جو نام اہل الحدیث رکھا ہے فکر یہ ہے اس کی کہ ہم قرآن کے اوپر عمل کریں گے اور حدیث کے اوپر عمل کریں گے, یہ ہماری فکر ہے. اب کوئی آدمی اگر اپنا نام کچھ اور رکھ لے, مثلا حنفی رکھ لیا, شافعی رکھ لیا, مالکی رکھ لیا, قادیانی رکھ لیا, یا کچھ اور نام رکھ لیا, تو اللہ فرما رہا ہے ہم نے تمہاری فکر جان لی. تمہاری فکر کیا ہے؟ تم قرآن اور حدیث پر عمل کرنے کے بجائے تمہاری فکر یہ ہے کہ کسی خاص امام کے اجتہادات پر تمہیں عمل کرنا ہے, تمہیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے اجتہادات اور آرا کے اوپر عمل کرنا ہے, تمہیں امام مالک کے اجتہاد اور آرا کے اوپر عمل کرنا ہے, تمہیں امام شافعی کے اجتہاد اور آرا کے اوپر عمل کرنا ہے. ہم نے دیکھ لیا تمہاری شاکلہ کیا ہے, اس لیے کہ آدمی اپنے شاکلہ کے مطابق عمل کرتا ہے. اور اہل الحدیث نے جب اپنا نام اہل الحدیث رکھا تو اللہ نے کہا بالکل صحیح ہے تم نے اپنا نام اہل الحدیث رکھا, ہم نے تمہاری شاکلہ کو سمجھ لیا کہ تمہاری شاکلہ یہ بتا رہی ہے کہ تمہارا عمل قرآن و حدیث کے اوپر ہوگا, اس لیے کہ شاکلہ کے مطابق آدمی عمل کرتا ہے, یہ قرآن بتاتا ہے کل کل یعمل علی شاکلتی. اس وجہ سے اس آیت کریمہ کی روشنی میں بھی اگر ہم دیکھیں تو ہم نے جو اپنا یہ نام رکھا ہے بالکل صحیح رکھا ہے. ہاں ایک اعتراض اس کے اوپر ہو سکتا ہے. اعتراض کیا ہے؟ اہل القرآن والحدیث کیوں نہیں بولتے, صرف اہل الحدیث کیوں بولتے ہو؟ تو اہل الحدیث یہ جواب دیں گے کہ اس طریقے کا نام قرآن کو نکال کر کے صرف اہل الحدیث ہم نے اس وجہ سے کہا کہ یہ انداز قرآن نے اختیار کیا ہے, اور نام میں اختصار اور جامعیت ضروری ہے, مختصر ہونا, نام بہت مختصر ہونا. یہود کیا تھے؟ اہل التورات تھے, برابر. عیسائی کیا تھے؟ اہل الانجیل. یہود اہل التورات ہیں, عیسائی اہل الانجیل ہیں, دونوں کی کتابیں الگ الگ ہیں, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے دونوں کو کہہ دیا اہل الکتاب, جبکہ دونوں کی کتابیں الگ الگ ہیں, لیکن دونوں کتابیں چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی ہے لہذا اللہ نے شارٹ میں دونوں کو اہل الکتاب کہا, یہود کو بھی اور نصارہ کو بھی. تو نام میں اختصار ہوتا ہے, ایسے ہی اہل القرآن والحدیث تو ہیں لیکن قرآن کو درمیان سے انہوں نے نکال کر کے شارٹ میں جامع اور معنی نام جو اہل الحدیث رکھا بالکل اسی طرح جیسے اہل التورات اہل الانجیل کو ڈائریکٹ اہل الکتاب کہہ دیا گیا, ایسے ہی چونکہ قرآن کو بھی حدیث کہا جاتا ہے حدیث کو بھی حدیث کہا جاتا ہے لہذا جامعیت کو پیش نظر رکھتے ہوئے اہل الحدیث نام رکھ دیا گیا. یہ ترکیب اور یہ طریقہ قرآن حکیم سے مستنبط ہے. اللہ اکبر, نام میں بھی اہل حدیثوں نے قرآن حکیم کو پیش نظر رکھا ہے, اس کے اختصار, اس کی جامعیت کو. اور یہ چیزیں
کوئی دیگر جماعت والا کوئی دیگر فرقے والا ثابت نہیں کر سکتا. حنفیت کو ثابت کرتے کرتے پسینہ آ جائے گا قرآن حکیم سے اور حدیث شریفہ سے. اسی طریقے سے کوئی آدمی اپنے نام کو اہل الحدیث کے علاوہ نہ تو قرآن سے ثابت کر سکتا ہے نہ حدیث سے ثابت کر سکتا ہے, بنا نہیں دکھا سکتا. ایک نقطہ اور سمجھ میں یہ آیا کہ مذہبی نام کی بنیاد قرآن اور حدیث ہونا چاہیے, خود اس میں نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہ بنیاد جو ہوتی ہے نیچے ہوتی ہے, یہ بنیاد ہے برابر, یہ بنیاد جس کو جو ہے بیس کہتے, بنیاد کہتے. اب اس بنیاد کے اوپر اٹھنے والی جو چیز ہوتی ہے وہ عمارت ہوتی ہے, عمارت بنیاد کے اندر نہیں ہوتی. تو ہمارا مذہبی نام مبنی ہے یعنی عمارت ہے, اس کی بنیاد قرآن اور حدیث ہے. لہذا ہمارا نام قرآن اور حدیث میں کیوں دیکھتے ہو؟ یہ تو وہی بیوقوف کرے گا جو عمارت کو بنیاد میں دیکھنے کی کوشش کر رہا ہو. اور اتنا بڑا ہمیں کون کون ہو سکتا ہے جو پوری عمارت کو بنیاد میں دیکھے؟ عمارت تو اوپر ہوتی ہے, ظاہر ہوتی ہے, اوپر ہوتی ہے. تو قرآن اور حدیث بنیاد ہے, اس بنیاد کے اوپر اہل الحدیث نام کی عمارت کھڑی ہوئی ہے. اس نام کو اہل الحدیث کو بنیاد میں کیوں دیکھ رہے ہو؟ اگر کوئی آدمی ایسی کوشش کرے تو گویا کہ وہ ایسی حماقت کر رہا ہے کہ پوری بلڈنگ کو بنیاد کے اندر دیکھنے کی کوشش کر رہا ہے. یہ بہت بڑا نقطا